अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू द बेस एकेडमी। बच्चों, मैं हूं आपका फिजिक्स इंस्ट्रक्टर अदील अख्तर और आज हम इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म कोर्स का अगला इंपॉर्टेंट लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं, लेंज़ेज़ लॉ। बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर है लेंज़ेज़ लॉ का और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। बच्चों, जैसा कि हमने फैराडे लॉ में पढ़ा, मोशनल ईएमएफ में पढ़ा कि माइनस का साइन आता है, तो आज इस लेक्चर के पहले हिस्से में हम एक्सप्लेन करेंगे कि फैराडे लॉ में और मोशनल ईएमएफ में माइनस का साइन क्यों आता है, और इस लेक्चर के दूसरे हिस्से में हम लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के मुताबिक लेंज लॉ को प्रूव करेंगे और ये साबित करेंगे कि लेंज लॉ एक्चुअली लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की ही एक जस्टिफिकेशन है, ये उसको फॉलो करता है। तो स्टार्ट करते हैं जी हम स्टेटमेंट से। द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट in a loop is such that it oppose the cause that producing it। ठीक है, अब क्या है कि जो इंड्यूस करंट है वो अपने कॉज को अपोज करता है। अब इस डेफिनेशन में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हमारे सामने हैं, एक इंड्यूस करंट है और एक कॉज है। हमने फैराडे लॉ पढ़ा था, फैराडे लॉ के अंदर तो हमने बात की थी इंड्यूस ईएमएफ की, माइनस एन डी फाई ओवर डी टी। हमने कहा था कि जब भी हमारे पास रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स, जब भी फ्लक्स चेंज होगा किसी भी कॉइल में से, तो फ्लक्स के चेंज होने से हमारे पास क्या आएगा, इस फ्लक्स के चेंज होने से हमारे पास आएगा इंड्यूस ईएमएफ। और फैराडे लॉ ने ये रिलेशन डेवलप किया था कि इंड्यूस ईएमएफ इज प्रोपोर्शनल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स। ठीक है, तो यहाँ पर अब इंड्यूस ईएमएफ की बात नहीं हो रही, जो लेंज लॉ है इसमें इंड्यूस करंट की बात हो रही है। अब सारी बात है कि अगर ये लूप कंप्लीट है, ठीक है, एक सर्किट बना लें आप इसको, तो अगर इंड्यूस ईएमएफ आया है आपके पास तो उससे इंड्यूस करंट भी आएगा। सो लेंज लॉ इज अबाउट इंड्यूस करंट। अब स्टेटमेंट क्या है कि जो इंड्यूस करंट है, हमें समझ आ गया कि इंड्यूस करंट किससे आया, इंड्यूस करंट इससे आया रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स से। अब इंड्यूस करंट क्या करेगा, अपने कॉज को ही अपोज करेगा, अपने कॉज को, यानी कि ये जो रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स है, इंड्यूस करंट इसको ही अपोज करेगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन पैदा होता है कि कैसे अपोज करेगा भाई, ये तो रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स है, अपोज इसको कैसे करेगा, करंट इसको कैसे अपोज कर सकता है। तो भाई हमने पढ़ा कि जहाँ कहीं भी करंट होता है, करंट के साथ एसोसिएटेड होता है मैग्नेटिक फील्ड। हमने ये पढ़ा है कि अगर हमारे पास करंट है तो करंट के साथ एसोसिएट होता है मैग्नेटिक फील्ड। तो इंड्यूस करंट जब हमारे पास आएगा इस इंड्यूस ईएमएफ से, तो इंड्यूस करंट का एक फील्ड होगा, वो जो फील्ड है वो इस फील्ड को, क्योंकि ये जो रेट ऑफ चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स है ये भी एक तरह का फील्ड ही है, ये देखें फील्ड लाइंस आपको नज़र आ रही हैं, तो ये भी एक तरह का फील्ड ही है। सो जो इंड्यूस करंट है, इंड्यूस करंट का फील्ड इस फील्ड को क्या करेगा, अपोज करेगा। ये वो फील्ड है, ये अप्लाइड फील्ड है, वो फील्ड जिसकी वजह से इंड्यूस करंट पैदा हो रहा है या करंट इंड्यूस हो रहा है। तो इंड्यूस करंट ने जो मैग्नेटिक फील्ड बनाया, उस मैग्नेटिक फील्ड ने अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड को क्या किया, अपोज किया। अब अपोज करने का यहाँ पर मतलब क्या है, ये है रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स। तो जो इंड्यूस करंट है, इंड्यूस करंट क्या करता है, इट ट्राई to keep the flux constant। अच्छा, इंड्यूस करंट क्या करता है, इंड्यूस करंट इस फ्लक्स को, ये जो रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स है, इस फ्लक्स को कांस्टेंट करने की कोशिश करता है। ठीक है, कांस्टेंट कैसे करता है, फ़र्ज़ करें कि अगर ये फ्लक्स इंक्रीज, अभी हम प्रूव भी करेंगे, अगर ये फ्लक्स इंक्रीज़ हो रहा है तो ये क्या करेगा, ये जो करंट है ये इस फ्लक्स को डिक्रीज़ करने की कोशिश करेगा। कैसे करेगा, अपने फील्ड के ज़रिए। और अगर ये फ्लक्स डिक्रीज़ हो रहा है तो इसको कांस्टेंट करने के लिए ये उसको क्या करेगा, इंक्रीज़ करने की कोशिश करेगा। यानी कि हर सूरत में जो इंड्यूस करंट है वो अपने कॉज को क्या करेगा, अपोज करेगा। और किसकी मदद से करेगा, अपने फील्ड की मदद से, क्योंकि सामने वाली चीज़ भी क्या है, सामने वाली चीज़ भी फील्ड है। अब हम इसको प्रूव करते हैं जी। हमारे पास ये एक कॉइल है, इसको हमने एक गैल्वानोमीटर के साथ अटैच कर दिया और यहाँ पे हमारे पास एक बार मैग्नेट है। ये बार मैग्नेट का यहाँ पर नॉर्थ पोल को यहाँ पे होना चाहिए था और साउथ पोल को यहाँ पे। अब क्या है, नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस या मैग्नेटिक फ्लक्स हमें मिल रहा है। अब जब हम, क्योंकि कॉइल हमारा रेस्ट पे है, हम अपने बार मैग्नेट को जब मूव करेंगे कॉइल की तरफ, तो कॉइल में से गुजरने वाला ये जो फ्लक्स है वो चेंज होगा। अब फ्लक्स के चेंज होने की वजह से इसमें क्या आएगा, इंड्यूस ईएमएफ आएगा। उस इंड्यूस ईएमएफ से क्या बनेगा, उस इंड्यूस ईएमएफ से बनेगा इंड्यूस करंट। अब इंड्यूस करंट का एक अपना फील्ड होगा,
ٹھیک ہے. اب انڈیوس کرنٹ کی جو ڈائریکشن ہے اس لوپ کے اندر وہ کیا ہونی چاہیے؟ کیا یہ ڈائریکشن اینٹی کلاک وائز ہونی چاہیے یا کلاک وائز ہونی چاہیے؟ یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ یہ ڈیسائیڈ کرے گا لینز لا. اب دیکھیں یہ نارتھ پول ہے اس بار میگنیٹ کا. جب آپ اس کو اس کوائل کے پاس لے کے آ رہے ہیں تو یہ فلکس اس کوائل میں سے گزرنے والا فلکس انکریز ہو رہا ہے, چینج ہو رہا ہے, مطلب انکریز ہو رہا ہے. اب اس کو اپوز کیسے کرنا ہے, اس کو کانسٹنٹ کیسے کرنا ہے؟ اس کرنٹ کا, اس انڈیوس کرنٹ کا بھی نارتھ پول یہاں پہ ہونا چاہیے, تبھی تو وہ اس کو اپوز کرے گا. اچھا اب پھر کرنٹ اس میں سے کیسے فلو کرنا چاہیے کہ یہاں پر نارتھ پول بنے؟ اب فرض کر لیں کہ یہ آپ کے پاس کوائل ہے, ٹھیک ہے. ایسے کوائل کو پکڑیں اور یہ دیکھیں اگر کرنٹ اینٹی کلاک وائز ہوگا تو ہی نارتھ پول ادھر بنے گا اس نارتھ پول کے سامنے, اور انڈیوس کرنٹ کا جو فیلڈ ہے وہ ہمارے اپلائیڈ فیلڈ کو کیا کرے گا؟ اپوز کرے گا. کلیئر ہو گیا؟ اچھا اب ہم اس کے اپوزٹ سچویشن کو کنسیڈر کرتے ہیں. ہم بار میگنیٹ کو پیچھے کی طرف موو کرتے ہیں, یعنی کہ اس کوائل سے اوے موو کرتے ہیں. جب آپ اوے موو کریں گے تو اس میں سے گزرنے والا جو فلکس ہے وہ ڈیکریز ہوگا, ٹھیک ہے. اب فلکس ڈیکریز ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. انڈیوس کرنٹ نے کیا کرنا ہے؟ فلکس کو, چینج ان فلکس کو اپوز کرنا ہے. اگر فلکس ڈیکریز ہو رہا ہے تو اس کو کانسٹنٹ رکھنے کے لیے وہ اس کو انکریز کرنے کی کوشش کرے گا. تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟ اس صورت میں یہاں پر بن جائے گا ساؤتھ پول, اور ساؤتھ پول جو ہے اس کو کیا کرے گا؟ اٹریکٹ کرے گا. کیوں اٹریکٹ کرے گا؟ تاکہ فلکس کیا رہے؟ کانسٹنٹ رہے, ٹھیک ہے جی. تو اب آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ انڈیوس کرنٹ جو ہے وہ ہمیشہ اپنے کاز کو اپوز کرتا ہے, اور کس کی مدد سے اپوز کرتا ہے؟ وہ اپنا فیلڈ بناتا ہے, اس فیلڈ سے وہ اپلائیڈ فیلڈ کو اپوز کرتا ہے. تو یہ تو ہم نے سمجھا کہ یہ مائنس یہاں پر کیوں آ رہا ہے, ٹھیک ہے جی. اب ہم اس مائنس کو پروو کرنے والے ہیں ود دی ہیلپ آف لا آف کنزرویشن آف انرجی. اچھا جی, اب ہمارے ذہن میں یہ کویسچن بھی آنا چاہیے کہ انڈیوس کرنٹ یا انڈیوس ای ایم ایف کا پیدا ہونا یہ تو لا آف کنزرویشن آف انرجی کے اگینسٹ نہیں ہے. تو اب ہم آگے چل کے پروو کرنے والے ہیں کہ یہ بالکل اگینسٹ نہیں ہے, یہ اکارڈنگ ٹو لا آف کنزرویشن آف انرجی ہے. تو چلیں اب آگے چلتے ہیں. جی ڈیئر اسٹوڈنٹس, تو اب ہم دیکھنے والے ہیں لینز لا کو اکارڈنگ ٹو لا آف کنزرویشن آف انرجی. تو یہاں پر آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہمارا جو بار میگنیٹ ہے جب ہم اس کو موو کرواتے ہیں تو ہمارے ہاتھ کی جو مکینیکل انرجی ہے اصل میں وہی کنورٹ ہوتی ہے الیکٹریکل انرجی میں, اور اس چیز کو ہم یہاں پہ پروو کریں گے. اس کے لیے ہمارے پاس یہ چھوٹی سی سیٹنگ ہے. یہ دیکھیں ہمارے پاس ایک کنڈکٹر ہے, ٹھیک ہے جی. کنڈکٹر کی لینتھ L ہے. کنڈکٹر کو ہم نے ایسی ریلنگز کے اوپر رکھا ہے جو کنڈکٹنگ مٹیریل کی بنی ہے, اور ان ریلنگز کے اینڈ کو ہم نے ایک گلوانومیٹر سے اٹیچ کیا ہے تاکہ جب انڈیوس کرنٹ پیدا ہو تو ہمیں پتہ چل جائے. تو یہاں پر ہم لگائیں گے ایکسٹرنل فورس. ایکسٹرنل فورس ہے جب ہم اس کو موو کروائیں گے تو موشنل ای ایم ایف آئے گا. موشنل ای ایم ایف سے ہمارے پاس کیا آئے گا جی؟ انڈیوس کرنٹ آئے گا. اب ہم نے موشنل ای ایم ایف والے ٹاپک میں دیکھا تھا کہ یہ جو انڈیوس کرنٹ ہے اس انڈیوس کرنٹ کی ڈائریکشن کیا ہوتی ہے؟ اینٹی کلاک وائز ہوتی ہے. اب یہ ایک ایسا کنڈکٹر بن گیا ہے جس میں کرنٹ فلو کر رہا ہے. تو ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی ایسا کنڈکٹر ہے جس میں کرنٹ بھی ہے اور وہ میگنیٹک فیلڈ میں موو کرے تو اس کنڈکٹر پر ایک فورس لگتی ہے جسے میگنیٹک فورس کہتے ہیں, اور ہم لیفٹ ہینڈ رول سے اس کو دیکھ سکتے ہیں. لیفٹ ہینڈ رول کے مطابق یہ ڈائریکشن کرنٹ کی ہونی چاہیے اور یہ فیلڈ کی ہونی چاہیے. اب کرنٹ ایسے ہے اور فیلڈ ایسے ہے تو یہ ڈائریکشن کس کی ہوگی؟ فورس کی. اس کا مطلب ہے کہ اس فورس کے اپوزٹ, اس فورس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں یہاں پر ایک فورس لگے گی ڈیو ٹو میگنیٹک فیلڈ جسے ہم کہہ رہے ہیں جی میگنیٹک فورس. یہ ہمارے پاس کس کے برابر ہوتی ہے جی؟ ILB, اور یہاں پر I کی ویلیو ہم نے کیا نکالی ہے جی؟ VBL/R, اور یہ LB ویسے آ جائیں گے تو یہ L سے L ملٹیپلائی ہو جائے گا, یہ بن جائے گا L² B² V/R. یہ ہمارے پاس آ گئی فورس. اب یہاں پہ ہمارے پاس دو طرح کی پاور ہے, مکینیکل پاور اور الیکٹریکل پاور, اور ہم نے پروو کرنا ہے کہ دونوں ایکول ہے. تو پہلے ہم مکینیکل پاور کو پروو کرتے ہیں. مکینیکل پاور جو ہے, پاور ہمارے پاس کیا ہوتی ہے جی؟ مکینیکل پاور F/V, اور F ہمارے پاس یہاں پہ کیا ہے؟ VB² L²/R, اور ملٹیپلائی بائی یہ والا یہ والا V. تو یہ ہمارے پاس کیا بن گئی؟ مکینیکل پاور ہمارے پاس آ گئی V² B² L²/R. تو ہم نے مکینیکل پاور کیلکولیٹ کر لی. دوسری ہمارے پاس ہے الیکٹریکل پاور. اب ہم نے الیکٹریکل پاور کیلکولیٹ کرنی ہے, تو الیکٹریکل پاور کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس فارمولہ ہے I²R. اب I ہم نے یہاں پہ نکالا ہے, اس کا اسکوائر کر لیں, یہ بن جائے گا V² B² L²/R², اور یہ R ساتھ ویسے ہی آ جائے گا, R سے R کینسل. تو الیکٹریکل پاور ہمارے پاس آ گئی V²
B² L²/R. تو اب آپ دونوں کو کمپیئر کر لیجئے، آپ دیکھ لیجئے کہ مکینیکل پاور جو ہے وہ الیکٹریکل پاور کے برابر آ رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایکچولی مکینیکل پاور ہی الیکٹریکل پاور میں کنورٹ ہو رہی ہے، کہیں سے انرجی کریٹ یا ڈسٹرائے نہیں ہو رہی. سو دس از اکارڈنگ ٹو دا لا آف کنزرویشن آف انرجی. آئی ہوپ کہ یہ لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اگر اچھا لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. تھینک یو. اللہ حافظ.